अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो प्लम्बर दगाबाज के कमेंट्स देख लें जी, चेक करें, ज़रा चेक करें कैसे सर्फ एरियल, सर्फ एक्सल, सर्फ ब्राइट, सर्फ कौन कौन से सर्फ से कल धुलाई हुई है मुहतरमा की। और मुहतरमा दगाबाज को बाल दिखाने महंगा पड़ गए, हिजाब उतारना महंगा पड़ गया। मजहबी घराने से ताल्लुक़ रखने वाली पैगंबर दगाबाज और अजीम शख्सियत की सपुत्री शहजादी बेटी, सबसे छोटी, नाज़ों से पली हुई क्यूट बेबी, जिसकी बिल्कुल चुनी मुनी एज में शादी हुई है, जिसको कुछ पता नहीं चलता कि मैंने कब क्या बोलना है, कब क्या नहीं बोलना, कि को हिजाब उतारना महंगा पड़ गया। और लोगों ने सुनाई खरी खरी कि तुम तो कल कह रही थी अपनी मतलब सेकंड लास्ट वीडियो में कि भाई अब मैं खाना बनाती नहीं हूँ, अब सिर्फ मैं खड़े होकर रोटियां बनाती हूँ, बाकी सारा काम सासू माँ ने संभाल लिया है किचन का। लेकिन आज फिर तुम खड़ी हो गई बनाने, तो ये क्या राज है? कभी कहती हो सासू माँ पकाती हैं, कभी कहती हो कि सास का भी मैं बनाती हूँ इस हालत में, तो कभी चक्कर हैं, तो कभी कमर दर्द है, तो कभी पॉलर है, तो कभी हिजाब है, तो कभी हिजाब गायब है। तो अभी तो यकीन करें कि भाई ये जितने कमेंट्स मैंने शेयर किए हैं ना, ये आटे में नमक के बराबर हैं। कल दगाबाज की वीडियो पर कमेंट्स जो आए हैं वो इतने ज़्यादा आए हैं नेगेटिव कमेंट्स, कि अगर मैं 12 मिनट के सिर्फ कमेंट्स ही लगाती तो कमेंट्स ही चलते रहते और उसके बाद आपको कोई भी और सीन देखने को ना मिलता वीडियो में। लेकिन जी मैंने इतने ज़्यादा कमेंट्स जो हैं वो स्क्रीनशॉट्स नहीं बनाए। चंद एक कमेंट्स जो हैं उनका मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया और आपके सामने रख दिया। तो अब बात करेंगे भाई, जो माँ, जो खातून अपने बच्चे की परवाह नहीं कर रही, तो उससे कोई कैसे अच्छी उम्मीद लगा सकता है? ठीक है, उससे कोई अच्छी उम्मीद कैसे लगा सकता है? अल्लाह ताला, मैं कहती हूँ, इसको सेहत वाली, लंबी ज़िंदगी वाली, खूबसूरत औलाद से नवाजे, नेक औलाद से नवाजे, सेहत वाली औलाद से नवाजे, अच्छे नसीबों वाली औलाद से नवाजे। लेकिन ये मुहतरमा जो अपने हुस्न खूबसूरती में इजाफे करने के लिए सैलून पहुंच गई, उसको इतना ख्याल ना आया मुहतरमा को कि भैया मैं प्रेग्नेंट हूं और कुछ चीज़ें हैं जो प्रेगनेंसी में अलाउ नहीं होती। कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे केमिकल जो मुझे स्किन के लिए अच्छे नहीं हैं, वो प्रेगनेंसी के दौरान बेबी के लिए भी अच्छे नहीं होते। लेकिन मुहतरमा को पता नहीं अचानक क्या सूझी कि उठी और अपना फटा हुआ बैग जो है उसको एक साइड पे किया और बड़ी दयालु बनते हुए इरशाद फरमाती हैं कि ये फटा पुराना बैग जो है मैं किसी को दान कर दूंगी, मैं किसी को गिफ्ट कर दूंगी। ठीक है, तो कभी इसके हाथों से मैंने नई चीज़ नहीं देखी किसी को इसने गिफ्ट की हो। तो बहरहाल फटा पुराना बैग भी किसी के काम आ ही जाएगा। ठीक है, दे दो दे दो। तो मुहतरमा ने कोई मैंने पहली बार देखा है, लेती होंगी कभी कभी जाती भी हैं, ये ऐसी भी बात नहीं है कि बिल्कुल ही लोकल मार्केट से शॉपिंग करती हैं। स्टाइलिश बैग ले लिया, चप्पल ले लिए, तो दिखाना तो बनता था ना, शो ऑफ तो करना था ना, है। तो एक अदद बैग और वो फटा पुराना बैग फिर किसी को नवाजा और अपना नया बैग तैयार किया और उठाया कंधे पे और चल दी, रवाना हो गई बगैर सोचे समझे कि इस कंडीशन में मुझे ये सब कुछ करवाना सूट करता है या मेरे आने वाले बच्चे के लिए ये ठीक है। मैं माँ बनने वाली हूँ, मेरे ऊपर कुछ ज़िम्मेदारियाँ हैं। अम्मा तो इनकी 2400 घंटे महान माँ बनी रहती हैं और वो फरमाती हैं कि मैं तो छोटे छोटे छिमुन्ने मुन्ने बच्चे थे मेरे, तो मैं ऐसे करती थी, वैसे करती थी, फैक्ट्री में खाने बना बना के भेजती थी। मैंने बड़ी मेहनत की है, मैंने बड़ी मशक्क़त की है, मैंने बड़ा हार्ड वर्क किया है, किरायों पे धक्के खाए हैं, शिफ्टिंग की है, लोगों की बातें सुनी हैं, लोगों ने मेरी दिल आज़ारियाँ की हैं, लोगों ने मुझे रुलाया, सताया, परेशान किया, लेकिन मैं डटी रही। अपने बच्चों के लिए, अपनी नई नस्ल के लिए मैं डटी रही और मैंने हिम्मत नहीं हारी और मैं आज भी डटी हुई हूँ। आज भी मैं अपने 4 जो मैंने इस दुनिया में क्या कहते हैं तोहफ़े मैं लाई हूँ अल्लाह के हुक्म से, उनके बेहतर फ्यूचर, बेहतर मुस्तकबिल के लिए मैं आज भी डट कर मुकाबला कर रही हूँ हालात का। और मैं अपने इस खूबसूरत सी औलाद के लिए एक बड़ा सा घर तामीर करवा रही हूँ, जिसमें मेरी बच्चियों का भी हिस्सा होगा, मेरे दोनों बच्चों का भी हिस्सा होगा। मेरे प्यारे प्यारे बच्चे खुले डुले होकर रहेंगे, ऐश करेंगे, बच्चियाँ आएंगी रहेंगी और इंशाअल्लाह विरासत में बच्चियों को भी पूरा पूरा हिस्सा दिया जाएगा। कि इस माँ की बेटी जो अभी तक भी अपनी औलाद का सोच रही है, इतनी उम्र हो गई है उसकी और अभी तक भी वो ये नहीं कहती
کہ بھئی میں اپنی زندگی جی لوں، اب بچے جانے ان کا کام جانے، سب کی ذمہ داریاں میں نے اپنے فرائض ادا کر دیے ہیں، بس ایک رہ گیا، اس کو بھی شادی کر کے اس کا بھی جو ہے وہ ٹانکا فٹ کرتی ہوں اور خود سائڈ پہ ہو کے اپنی زندگی کو بھرپور انجوائے کرتی ہوں. نہ بابا نہ، وہ ایسی مہان ماں ہے نا، ایسی مہان ماں ہے کہ خود تو ساری زندگی کرایوں پہ دھکے کھاتی رہی بیچاری، دنیا کی انوکھی ماں جنہوں نے میرے خیال میں واحد عورت ہے جو کرایوں پہ دھکے کھاتی رہی ہے. وہ ماں جس نے اولاد کو پڑھایا لکھایا قابل بنایا، پتہ نہیں کیا کیا ان کو ڈگریاں دلوائیں، بڑے آفیسر بنائے، بیٹیوں کو اتنی بڑی بڑی یوٹیوبر بنایا ہے. تو ایک وہ ماں ہے، ایک یہ ماں ہے قربانی کا بکرا، بلی کا بکرا، جو ابھی بھی اپنی اولاد کے لیے قربانیاں دے رہی ہے. اور ایک یہ ماں ہے جس کو اتنا احساس نہیں کہ میرے اس دنیا میں ایک بچہ اس دنیا میں لانے کا باعث بن رہی ہوں، میں خوش نصیب عورت ہوں، اللہ مجھے صاحب اولاد کرنے والا ہے، خیر سے وہ ٹائم لائے. اور یہ اپنا نیا بیگ سٹائلوں کا اپنی کیا کہتے ہیں بازو پہ چڑھا کے آدھی رات کو پہنچ گئی ہیں جی مینی پیڈی، ویکس، بلیچ، ابھی تو کلر بھی کروانا تھا، ابھی تو کمر نے ساتھ نہیں دیا، ابھی تو کلر بھی کروانا تھا، پہنچ گئی. اور پھر جو میں کہتی ہوں دھلائی ہوئی ہے نا، اللہ معاف اللہ رحم. بھائی لوگوں نے کہہ دیا کہ بھئی یہ تو مرد تھا، اتنے گندے اس کے ہاتھ تھے جس سے ویکس کروائی گئی، کتنا گندا تھا وہ تو اس کے اپنے اتنے بال تھے جس سے ویکس کروائی گئی. اور پتہ نہیں کیا کیا لوگوں نے نیچے کامنٹس کیے، جتنے منہ اتنی باتیں. اور کسی حد تک عوام سچ بھی تھی، کیونکہ بھئی اب ہاتھ دکھائے گئے ہیں، نہ تو پاؤں دکھائے، نہ ٹانگیں دکھائیں، نہ اس کا ڈریس دکھایا، تو لوگوں نے سمجھا مرد ہے. تو مرد تو نہیں ہے، خیر ایسی بات بھی نہیں ہے، اتنی بھی امبر وہ نہیں ہے کہ کسی مرد سے وہ ویکس کروائے گی یا کہ مینی پیڈی کروائے گی، تھی وہ خاتون ہی. لیکن یہ ہے کہ وہ اس بیچاری کے ہاتھ اتنے خوبصورت نہیں تھے، یا خوبصورت لڑکیاں اس پولر میں ہیں نہیں، کیونکہ وہ سستا ترین پولر ہے. پھر انڈیا سے بھی بہنوں نے خوب دھلائی کی. انڈین بہنیں کہتی ہیں بھی تمہارے پاکستان میں یہ گلی محلے کے گندے گندے پارلر ہیں، تو میں ان کو بتا دوں نہ میری بہنوں، پاکستان میں الحمدللہ بہت اچھے پارلر ہیں. اور بڑی جو فیشن انڈسٹری ہے نا، کہیں اور ہم نے ترقی کی نہ کی ہو نا، فیشن انڈسٹری نے ہماری نے بڑی ترقی کر رکھی ہے، ٹھیک ہے. اور ہمارے جو بیوٹیشین ہیں نا، ان سے تو ہمارے انڈین بہن بھائی بھی سیکھتے ہیں، ٹھیک ہے. اب میں مثال دیتی ہوں مسرت مصباح کی، کاشی کی، اور پتہ نہیں کتنے ہیں، کیونکہ میرا انٹرسٹ نہیں ہے تو میں اتنے نام نہیں جانتی. تو ایسی بات نہیں ہے کہ حیدرآباد میں بھی کوئی اچھا سیلون نہیں ہوگا، بڑے اچھے سیلون ہوں گے، پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں. لیکن بھئی ہم نے تو پیسے بھی بچانے ہیں. اب ہم 8,000 میں مینی پیڈی بھی کروائیں، فیشیل بھی کروائیں، کٹنگ بھی کروائیں، ویکسنگ بھی کروائیں، پھر ہم کہیں کہ ہمیں مساج بھی چاہیے، تو یہ تو ناممکن سی بات ہے نا. کیونکہ بھیا 8,000 میں تو ایک اچھا فیشیل ہوتا ہے، جو سچ بات ہے. اچھی اگر ہم پروڈکٹس یوز کر رہے ہیں اپنے فیس کے لیے تو 8,000 کا ایک اچھا فیشیل یوز ہوتا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس اماں کو کیوں بھول گیا کہ یہ اماں بننے والی ہیں، چند ہی دنوں میں یہ ایک زندگی دنیا میں لانے والی ہیں، اور یہ خوش نصیب عورت ہیں. اور یہ چل دی پولر یہ سوچے سمجھے بغیر کہ وہ کیمیکل جو ہے اس کا بچے پہ بھی مضر اثرات ہو سکتے ہیں. اللہ نہ کرے کچھ ہو جائے، اللہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. پہلے وہ ارحم بیمار ہے، اتنا شدید دل جو ہے وہ دکھی ہے، افسردہ ہے. تو مطلب کہ انسان کو کیئر کرنی چاہیے اپنے بچوں کی. ایک اماں جو ہے وہ پڑھ کے پھونکتی رہتی ہے، صدقے واری جاتی ہے، بچوں کی نظریں اتارتی ہے. اور ایک اماں یہ ہے پلمبر، جو ابھی بچہ دنیا میں نہیں آیا اور اس کو پتہ نہیں ہے، بنی یوٹیوبر بیٹھی ہے. اس نے ریسرچ نہیں کی کہ بھیا کیمیکل جو ہوتے ہیں وہ اچھے نہیں ہوتے. اس کنڈیشن میں باہر کنٹریز میں ہیئر کلر اور بلیچنگ کچھ نہیں ہوتا، نہیں کرتے سیلون والے. وہ تو بھائی بھیج دیتے ہیں واپس، وہ کہتے ہیں جب بیبی ہو جائے پھر آنا. تو یہ ایک ایسا سیلون ہے جس کو اتنا نہیں پتا کہ خاتون ماں بننے والی ہے اور وہ ہمارے پاس آ گئی ہے مطلب کہ سروس کروانے. تو ہم اس کو اتنا نہیں گائیڈ کر سکتے کہ بی بی یہ چیزیں منع ہیں، اس کنڈیشن میں نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے. اور اتنے دن پہلے رو رہی تھی کمر درد، ایک دم سے اڑن چھو ہو گیا. کتنے دنوں سے کمر درد کے راگ نہیں لاپے جا رہے. ایک سیکنڈ لاسٹ ویڈیو میں کھانے کا جو سسٹم ہے ساسو ماں نے سنبھال لیا تھا، ساسو ماں کی 2-3 جھلکیاں بھی دکھائی تھیں، لیکن اب پھر سے وہی حال ہے، خود ہی پکایا جا رہا ہے. مطلب کہ یہ گھماتی ہے، دیکھنے والوں کو گھماتی ہے، ان کو چکر دیتی ہے اور کہانیاں نئی سناتی ہے.
بڑی یہ تیز خاتون ہے، دغاباز دغاباز۔ تو مجھے سمجھ نہیں آئی شبانہ جی، پنجیریاں بنانی آتی ہیں آپ کو؟ ہیں لیبر روم میں کیسے لے جانا ہے بچوں کو، وہ بیٹیوں کو وہ آتا ہے آپ کو؟ تو یہ نہیں آپ نصیحت کر سکتی تھیں اپنی بیٹی کو کہ میری سونی دی ایک دفعہ اللہ خیر سے وہ وقت لائے، اس کے بعد چلی جانا پولر؟ اور تو اور ہسبینڈ نے بھی نہیں کچھ بولا۔ عجیب بات ہے، ویسے یہ کس دنیا میں رہتے ہیں یہ لوگ، کس دنیا کی مخلوق ہے؟ بہرحال جی، حجاب اتارنے پر میں کہتی ہوں وہ دھلائی کی گئی، وہ دھلائی کی گئی کہ مجھے کچھ بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ سب نے جو ہے نا جو کہنا تھا کہہ دیا، بس میرا کام تھا آپ کا میسج مزید لوگوں تک پہنچانا کہ بھئی اس عورت نے بال دکھا کر اچھا نہیں کیا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ ابھی لوگ کہہ رہے ہیں ویوز کم ہو رہے ہیں، یہ کانٹینٹ چینج کرنا چاہتی ہے، یہ کرکمل بننا چاہتی ہے، واللہ عالم یہ کیا کرنا چاہتی ہے ہماری سمجھ سے باہر ہے۔ اور یہ تو چلو میں کہوں کہ چلو چھوٹی ہے، ابھی انڈے سے نکلی ہے، چوزی ہے، تو باقی فیملی والے کہاں ہیں؟ وہ اس کو کیوں نہیں سمجھاتے کہ یہ اٹھ پٹ ٹانگ حرکتیں نہ کرے؟ بہرحال جی، اس کی مرضی، جو مرضی کرے۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔